السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں کہ الہیرا کی سٹوڈنٹس نے الہیرا کا آرکیٹیکچر بنایا اور بڑی ہی محنت سے کاغذ اور لکڑی کی مدد سے اور نیٹ جالی وغیرہ لگا کر بالکل ہو بہو الہیرا کی بلڈنگ بنائی ہے یہ ہمارا سکول ہے جہاں پر ہم تعلیم حاصل کرتے ہیں اس کا نقشہ اس طرح کا بنا دیا کہ ہر دیکھنے والے کا ذہن سکول کی جانب چلا جاتا ہے یہ اس کا سائٹ کا پورشن سائٹ کا لک اور ناظرین یہ جو آپ کو ویڈیو نظر آ رہی ہے اس میں آپ کو باہر کا حصہ نظر آ رہا ہے لیکن آپ کو بات بتاتے چلے کہ انہوں نے جس طرح باہر سے بنایا ہے اسی طرح اس کا اندر کا لوکیشن بھی اگر آپ اوپر سے دیکھیں تو یوں معلوم ہوتا ہے کہ الہیرا کی بلڈنگ کی چھت پر کھڑے ہو کر کسی نے ویڈیو بنائی ہے یہ دیکھیں ناظرین ہو بہو بالکل کلاس کا لک ہے بلکہ ایسے معلوم ہو رہا ہے کلاسیں ہی ہیں یہ تھرڈ فلور ہے سب سے اوپر والا جہاں پر فیمیل اسٹاف ہوتا ہے اور نرسری سے ٹو کلاس تک کے بچے پڑھتے ہیں یہ دیکھیں ناظرین ون کلاس ٹو کلاس اس کے بعد یہ سیکنڈ فلور بنایا ہے سیکنڈ فلور کے اندر جو کلاسز ہیں ایٹ کلاس ہے میٹرک ہے نائنتھ ہے ان کا لوکیشن دیا ہے بڑا ہی زبردست ایسے معلوم ہو رہا ہے کہ ہم اسکول کے اندر ہی ہیں یہ سیڑھیاں بنائی ہیں یہ میں آپ کو اور نیچے کا ویو دکھاتا ہوں یہ سب سے نیچے کا ویو یہ ہمارا فرسٹ فلور جہاں پر چند کلاسز ہوتی ہیں جی ناظرین بچوں کی محنت کو دیکھ کر آپ کے ذہن میں یہ بھی بات آ رہی ہوگی کہ یہ بنانے والے کون ہیں اس آرکیٹیکچر کو بنانے والی تین گرلز ہیں سیونتھ کلاس کی شمیسا اور نائنتھ کلاس کی مسکان سلیم اور میٹرک کلاس کی افیرہ عبد الرشید یہ سامنے کا ویو پکچر ان کی ہم نے چھپا دی ہیں ذرا یہ آپ دیکھ سکتے ہیں جی ناظرین ہمارے اندر ٹیلنٹ کی کوئی کمی نہیں بس ضرورت ہے بچوں کے ٹیلنٹ کو ابھارنے کی آپ کے سامنے ایک چیز آئی ہے اس کے علاوہ بھی بہت سے پروجیکٹس اور بہت سی چیزیں آج کے دن ہم نے پروجیکٹس میں رکھی تھی تو امید کرتے ہیں آپ کو یہ پروجیکٹ بہت پسند آیا ہوگا